محبت کے پیدا ہونے کا ذریعہ فرما، یا اللہ اولاد صالح کے وجود میں آنے کا ذریعہ فرما، اے اللہ دین کے سچے خادموں کے ظاہر ہونے کا ذریعہ فرما، یا اللہ سنت والے نکاح کے زندہ ہونے کا ذریعہ فرما، یا اللہ ہمارے مملکتوں کو دور فرما، یا اللہ اپنا دھیان ہم پر نصیب فرما، یا اللہ اپنی ذات پر اعتماد یقین ہم پر نصیب فرما، یا اللہ ہم کو کر آخر کر، ارے اللہ یوسف کا سہولت کر، ارے اللہ کرم کا رحم کا معاملہ فرما، یا اللہ فضل کا معاملہ فرما، یا اللہ اپنے کرم سے ہماری جانوں کو قبول فرما، بھائی آگے جاتا تو بھائی کھینچا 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 شور نہ کرو.